20 रमज़ान दोस्तों भाई बहनों, जुम्मे का ये अमल या अल्लाह या मोहम्मद का लाखों लोग पढ़ के दौलतमंद बन चुके हैं। यानी कि जो भी पढ़ता है उसी वक्त माला माल हो जाता है। इस अमल को सुनोगे तो आपकी अक्ल हैरान रह जाएगी, आप ये मानने पर मजबूर हो जाओगे। दोस्तों भाई बहनों, ये अमल गुर्बत और गरीबी का ऐसा दुश्मन है कि पढ़ते ही दौलत के ढेर लग जाते हैं। खुदा की कसम, इससे बड़ा वजीफा मैंने अपनी ज़िंदगी में आज तक नहीं किया। यानी कि ये अमल मेरा मेरा अपना ज़ाती आजमाया हुआ अमल है। यानी कि जब भी मैंने रमज़ान की 20 तारीख का ये अमल दोस्तों भाई बहनों जब भी अपनी ज़िंदगी में पढ़ा, रब्बे करीम ने फौरी तौर पर माला माल कर दिया। आज आप लोग अगर गुर्बत में हो, गरीबी में हो, परेशानी में हो, पूरी दुनिया के तमाम कामों को छोड़कर सिर्फ और सिर्फ 20 सेकंड आपने मेरे बताए हुए तरीके पर इस अमल को पढ़ना है। सिर्फ 20 सेकंड का छोटा सा अमल है जो कि दुनिया की तमाम तस्बीहात पर भारी है। एक एक लफ्ज़, एक एक जुमला बच्चों की तरह समझाऊंगा। इसकी वजह यह है कि यह मौका बार बार नहीं मिलता। देखिए किस तरह पढ़ना है, किस तरतीब से पढ़ना है, एक एक जुमला आपने समझना है। इस अमल को अपने घर में बैठकर पढ़ें, चाहे दुकान में पढ़ें, जहां दिल करे पढ़ें। जैसे ही मेरी वीडियो आप तक पहुंचे, फौरी तौर पर सिर्फ और सिर्फ 20 सेकंड का ये छोटा सा अमल पढ़ते ही मौजज़ा अपनी आंखों से देख लीजिएगा इंशाअल्लाह रब्बे काबा की कसम। दोस्तों भाई बहनों, मैंने ये अमल सिर्फ पिछले साल 2024 में तकरीबन 3500 बंदों को व्हाट्सएप किया था। आप यकीन करें, हस्बे वादा लोगों ने बताया कि एक बंदा भी उसमें से ऐसा नहीं कि जिसने ये शिकवा किया हो कि हमें फ़ायदा ना हुआ हो। जिसने भी ये अमल पढ़ा, अल्लाह पाक के हुक्म से झोलियां भर भर कर दुआएं दी हैं कि वाकई आपने हमें वो सच्चा अमल बताया है कि जिसके पढ़ते ही हमारी गुर्बत और गरीबी का खात्मा हो गया। देखें एक एक वर्ड समझाऊंगा। देखिए दोस्तों भाई बहनों, छोड़ दें दुनिया के तमाम कामों को, छोड़ दें दुनिया की तमाम मसरूफियात को, छोड़ दें, लेकिन आज इस अमल को ना पढ़िए, ना छोड़िएगा। सबसे पहले आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लेना है। सिर्फ एक बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर अमल का आगाज कीजिएगा और फौरी तौर पर आपने इस अमल का पहला वजीफा, यानी कि 3 वज़ाइफ पर मुश्तमिल है ये अमल, या अल्लाह या मोहम्मद, और एक और खुफिया अल्फाज है जो आपने इस अमल में शामिल कर लेना है। लेकिन इन तीनों वज़ाइफ को आज रमज़ान की 20 तारीख को किसी भी जगह पर, एक ही जगह पर बैठ कर पढ़ लेना है, चाहे वो आपकी दुकान हो, चाहे आपका घर हो। समझ रहे बात को? ये चीज़ें आपने अपने जहन में डाल लेनी है। सबसे पहले दोस्तों भाई बहनों, आपने देखें एक एक जुमला, एक एक वर्ड बच्चों की तरह समझाऊंगा। अगर आपने एक जुमला भी मिस कर दिया तो खुदा पाक की कसम पूरा का पूरा अमल ज़ाया हो जाएगा। सबसे पहले आपने देखे सुकून से बैठ जाएं, अपने घर में बैठ जाएं, चाहे दफ्तर में, जहां दिल करे बैठे। देखें ये अमल दोस्तों भाई बहनों, खुदा का वास्ता ना छोड़िएगा। इससे बड़ा वजीफा शायद आपको तुम्हारी ज़िंदगी में ना मिलेगा। मैं इस काम के पेपर पर लिख कर देने के लिए तैयार हूँ। खुदा पाक की कसम, ये वजीफा पढ़ते ही दौलत के ऐसे ढेर लगेंगे, ऐसी दौलत की बारिश होगी। इस अमल को पढ़ते ही, अगर 1 घंटे का मेरा चैलेंज है, 1 घंटे में अगर तुम्हारी गुर्बत और गरीबी ना ख़त्म हो जाए, ये मेरा गिरबान पकड़ लेना। आकर देखे, सबसे पहले आपने सुकून से बैठ जाना है। इस अमल को पढ़ने की सबसे बेस्ट जगह बताओ, आपका घर है। यानी आपके घर से बेहतर जगह और कोई हो नहीं सकती, क्योंकि आप अपने घर में पढ़ेंगे तो बजाय कहीं बाहर पढ़े, घर में तवज्जो से, दिल से, यकीन से पढ़ सकेंगे। और गैब से मदद जो आएगी वो आपके घर में आएगी। गैब से दौलत के ढेर लगेंगे, वो आपके घर में लगेंगे। यानी कि इस अमल के पढ़ने वाला दोस्तों भाई बहनों, जिस घर में ये वजीफा पढ़ा जाएगा, उस घर के कोने कोने में गुर्बत और गरीबी का खात्मा हो जाएगा। तो पहली कोशिश करनी है अपने घर में पढ़े। देखे, एक वर्ड भी आपने स्किप नहीं करना। अमल की इजाज़त आम है, कोई लाइक कुछ भी नहीं चाहिए मुझे, किसी लाइक के लिए नहीं बनाई। खुदा पाक की कसम, ये वीडियो ये अल्लाह की रज़ा के लिए वीडियो बनाई है। एक जुमला भी अगर आपने स्किप कर दिया तो पूरा अमल ज़ाया हो जाएगा। देखें सबसे पहले सुकून से बैठकर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लीजिएगा और फौरी तौर पर आपने अमल का पहला वजीफ़ा दोस्तों भाई बहनों आपने इस अमल में शामिल करना है। देखें, या अल्लाह का पहला वजीफ़ा अल्लाह पाक का ज़ाती नाम है। और आप जो वजीफ़े पढ़ते हैं ना, या रहमानू, या रहीमू, या करीमू, या गफ़र, जितने नाम अल्लाह के पढ़ते हैं सिफाती नाम, वो तमाम के तमाम नाम इस एक नाम में शामिल हैं। तो सोचे इस नाम की कितनी बरकत होगी, इस नाम के कितने मौजूदात होंगे। दोस्तों भाई बहनों, अल्लाह वाले फरमाते हैं कि रमज़ान की 20 तारीख को जिस घर में भी या अल्लाह से इस अमल का आगाज़ किया जाएगा, उस घर में कभी ज़िंदगी में बीमारी, परेशानी, तंगदस्ती, गुर्बत, गरीबी का पढ़ने वाले शिकार नहीं होंगे। तो आज आपने पहला वजीफ़ा या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह करते हुए देखें, पूरा अमल एक एक चीज़ समझाऊंगा। आपने सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर पहला वजीफ़ा या अल्लाह का कितनी बार पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, ये भी समझें। और एक और चीज़ बता दूं, देखिए बात समझिएगा।
آگے مت بھاگیے، آگے کچھ بھی نہیں ہے. آگے بھاگ بھاگ کر دوستوں بھائی بہنوں پورا عمل آپ کا ضائع ہو جائے گا. پھر مجھے شکوہ شکایت نہ کرنا. میری طرف سے دیکھیں عمل کی اجازت بھی عام ہے، ہر چیز عام رکھی گئی ہے. کوئی پابندی نہیں ہے کہ لائک کرو گے تو ملے گی اجازت، یہ کرو گے کچھ بھی کرو گے نہیں. صرف اللہ کی رضا کے لیے تمام میرے بہن بھائیوں کو اجازت عام ہے. بس آپ نے اس عمل کو دوستوں بھائی بہنوں پڑھنے کے بعد، اپنے حالات کو بدلنے کے بعد، اپنی غربت اور غریبی کو ختم کرنے کے بعد میرے حق میں دعا ضرور کرنی ہے. یا آپ نے وعدہ کرنا ہے، یا آپ نے ضرور وعدہ کرنا ہے. دیکھیں دوستوں بھائی بہنوں بڑی محنت سے ویڈیو بناتے ہیں، بڑی محنت سے ویڈیو بناتے ہیں. کچھ نہیں چاہیے کہ لائک کرو، یہ کرو، وہ کرو، نہیں. صرف آپ نے میرے حق میں، دیکھیں عمل کی اجازت عام ہے. اگر کوئی بندہ خاص اپنے نام سے، یعنی اپنے نام کے ساتھ خاص اجازت لینا چاہتا ہے تو وہ اپنا نام کامنٹ میں ضرور لکھ دے، تو آپ کو خاص اجازت بھی مل جائے گی. اب آپ نے دوستوں بھائی بہنوں پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے، آپ نے یا اللہ کا وظیفہ پڑھنا ہے. کیسے پڑھنا ہے، کتنی بار پڑھنا ہے، آپ نے اپنے ہاتھوں میں تسبیح پکڑ لیجئے گا. اگر موجود ہو تو، اور نہ ہو تو اپنے سیدھے ہاتھ پر گنتی کرتے ہوئے یا اللہ یا اللہ یا اللہ کرتے ہوئے. اور دوستوں بھائی بہنوں اگر ایک بار دیکھیں بیٹھ جائے نا کسی جگہ پر اس عمل کو پڑھنے کے لیے، تو بنا کسی سے بات کیے آپ نے اپنی جگہ سے کھڑے نہیں ہونا. اور ایک چیز بڑی ضروری ہے، اس عمل کو پڑھتے وقت آپ نے ایک لفظ بھی کسی سے بات چیت نہیں کرنی. اگر آپ نے کسی سے بات چیت کر لی تو پورا کا پورا عمل ضائع ہو جائے گا. یہ نہ ہو کہ آپ نے عمل شروع کیا، پہلا وظیفہ پڑھا، پھر باتوں میں لگ گئے، پھر دوسرا پڑھا، پھر باتوں میں لگ گئے. اس طرح عمل ضائع ہو جاتے ہیں. یہ بتا دوں آپ نے اس عمل کو دل سے پڑھنا ہے، توجہ سے پڑھنا ہے، اللہ پاک کی ذات پر یقین بھروسہ کرتے ہوئے پڑھنا ہے. اگر ایک جملہ بھی عمل پڑھتے وقت یہاں سے وہاں ہو گیا تو پھر مجھے ذمہ دار نہ کہنا. دوستو بھائی بہنوں میں ایک ایک چیز دیکھیں، ویڈیو میں روکیں گے، ہر بات کو سمجھیں گے، سمجھ میں آئے گی. اپنی طرف سے کاٹتے جائیں گے، بھاگتے جائیں گے، اسکپ کرتے جائیں گے تو عمل کا کوئی بھی فائدہ نہ ہوگا. اس عمل کو صرف زندگی میں ایک بار یہ موقع ملتا ہے، یہ موقع بار بار نہ ملے گا. اس عمل کو میں نے ساتھیوں بھائی بہنوں میں فقیر تھا، میرے پاس کچھ بھی نہ تھا. میرے پاس آج رب کعبہ کی قسم جو کچھ بھی ہے اسی عمل کی وجہ سے ہے. یہ عمل میری زندگی کا راز ہے. یہ عمل وہ معجزاتی عمل ہے کہ اگر دیکھیں آپ میں سے کوئی ایسا شخص ہے، اگر آپ قرضوں میں ہیں، کوئی بے اولاد ہے، کوئی رشتوں کا طلبگار ہے، کوئی کسی کو من پسند جگہ شادی کرنی ہے، رشتوں میں بندش ہے، کوئی ایسا شخص جو شدید بیمار ہے، بیماریوں میں ساتھیوں بھائیوں بہنوں ایسی حالت ہو گئی ہے کہ علاج کروا کر تھک گیا ہے. لیکن بشرط یہ ہے کہ جس کو بیماری ہے وہ اس عمل کو پڑھے گا، جس پر قرضہ ہے وہ اس عمل کو پڑھے گا، جس کی زندگی میں غربت اور غریبی ہے وہ اس عمل کو پڑھے گا. یعنی کہ جو پڑھے گا فائدہ اس کا ہے. اور یہ وہ عمل ہے واحد دنیا کا. آپ نے، میں گارنٹی سے کہتا ہوں، میں آپ کو اتنا شرطیہ کہتا ہوں کہ آپ نے یوٹیوب پر پورے اس طرح کا وظیفہ نہ سنا ہوگا نہ کیا ہوگا. بشرط یہ ہے کہ آپ نے اس عمل کو اچھی طرح سمجھنا ہے. آپ نے اس طرح کا وظیفہ شاید اس تعداد میں، اس ترتیب سے رمضان کی 20 تاریخ یا کسی دن بھی نہیں پڑھا ہوگا. لیکن دیکھیں آپ نے 20ویں روزے کو یہ عمل پڑھنا ہے. 19ویں روزے کی جیسے ہی افطاری ختم ہوگی 20 کی رات لگ جائے گی، یعنی کہ جمعرات 19ویں روزے کی جیسے ہی افطاری آپ نے کر لی فوراً 20ویں کی رات لگ جائے گی. آپ لوگ جانتے ہیں کہ اسلامی نظام میں مغرب کے بعد تاریخ بدل جاتی ہے، اور پہلے اسلامی نظام میں راتیں لگتی ہیں، پھر دن لگتا ہے. تو پوری رات پہلے آئے گی جمعے کی، اور پھر کل پورا جمعے کا دن موجود ہے، شام پوری آپ کے پاس موجود ہے. مغرب سے پہلے پڑھ لینا، کیونکہ مغرب کے بعد پھر لگ جائے گی ہفتے کی رات، یعنی کہ 21 کی رات. تو اس ترتیب سے آپ نے، اس نظام سے آپ نے، اسلامی نظام سے اس عمل کو پڑھنا ہے، اسلامی وقت کے حساب سے. اور آپ نے ساتھیوں بھائی بہنوں دیکھیں، میں نے آپ کو سب سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر آپ نے عمل شروع کرنا ہے. اور اس سے پہلے آپ نے کوشش کرنا، دیکھیں اگر جس میرے بہن بھائی کو درود شریف یاد ہو تو کم از کم ایک بار درود شریف لازمی پڑھے. کوئی سا بھی جو آپ کو یاد ہو، درود ابراہیمی یاد ہو وہ پڑھ لیں، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں. جو بہتر لگے، جو یاد لگے وہ درود شریف پڑھیں. اور فوری طور پر درود شریف پڑھتے ہی اگر نہ یاد ہو، نہ پڑھنا جانتے ہوں تو صرف اور صرف بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیں. اور آپ نے پہلا وظیفہ اس عمل میں یا اللہ یا اللہ یا اللہ کرتے ہوئے کتنی بار پڑھنا ہے؟ آپ نے اس عمل میں یا اللہ کو دوستو بھائی بہنوں صرف اور صرف 20 بار پڑھنا ہے. 20 ٹائم یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ، اپنے انداز میں صرف اور صرف 20 بار جیسے ہی یا اللہ پڑھ لیں، اللہ کو راضی کر لیں، اللہ کے لاڈلے بن جائے. دیکھیں اس عمل کو پڑھنے والا رب کریم کا فوری لاڈلا بن جاتا ہے. اور اگر آپ پر کوئی ظلم ہو رہا ہے، کوئی میری بہنیں ظالم کے ہتھے چڑھ گئی ہیں، شوہر ظالم، ساس ظالم، کچھ بھی آپ پر، کوئی میرا بھائی باس ظالم ہے اس کا، آپ نے صرف عمل کو پڑھنا ہے. پڑھتے ہی ظالم کا ظلم ختم ہو جائے گا.
देखिए दोस्तों भाई बहनों, पहला वजीफा 20 रमज़ान को अपने घर में, दफ्तर में, जहाँ दिल करे बैठे। देखिए जगह की कोई पाबंदी नहीं है, लेकिन आपने देखे इस अमल को अल्लाह तबारक व ताला की ज़ात पर यकीन भरोसा करते हुए पढ़ना है। ये अमल अर्जेंट तौर पर, यानी कि ये अमल खुदा पाक की कसम, अगर 1 घंटे में तुम्हारी गुर्बत और गरीबी ना दूर हो जाए तो मेरे मुंह पर थूक कर चले जाना। मैंने इस अमल को आज तक जिसको भी बताया, कभी जिंदगी में एक बंदा भी कोई ऐसा नहीं गुजरा कि जिसने आगे से ये शिकवा किया हो कि मुझे फायदा ना हुआ हो। ये अर्जेंट दौलत के ढेर लगाने वाला, दुनिया का अर्जेंट दौलत को हासिल करने वाला दुनिया का ऐसा अमल है। ना आपने इस तरह का अमल जिंदगी में पढ़ा होगा, ना अपनी जिंदगी में किया होगा। एक एक जुमला देखे। आपने सबसे पहले 20वें रोजे को, जुम्मे का जो दिन पड़ा है, कोशिश करना किसी वक्त की नमाज के बाद पढ़ लें, जैसे कि फजर, जोहर, असर, मगरिब, इशा। अगर नमाज के बाद नहीं पढ़ सकते तो चलते फिरते, उठते बैठते, जब जहां जैसे दिल कर जाए, सिर्फ इस अमल को अल्लाह तबारक व ताला की ज़ात पर कामिल यकीन भरोसा करते हुए पढ़िएगा। और एक लफ्ज़ भी देखिए आपने मिस नहीं करना। सबसे पहले आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम एक बार पढ़ना है, सिर्फ एक बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लें और फौरी तौर पर। और देखें, अगर जिस बंदे को दुरूद शरीफ याद है वो शुरू में दुरूद शरीफ लाजमी पढ़े, और कोई सा भी पढ़ ले। दुरूद इब्राहिमी याद हो वो पढ़ ले, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ ले, सल्लल्लाहु अला मोहम्मद पढ़ ले, जो भी बेहतर लगे, जो याद लगे वो दुरूद शरीफ पढ़ ले। और फौरी तौर पर दोस्तों भाई बहनों, आपने अगर दुरूद शरीफ नहीं याद तो सिर्फ एक बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़े। और पहला वजीफा या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह कितनी बार पढ़ना है दोस्तों भाई बहनों? सिर्फ और सिर्फ 20 बार या अल्लाह का वजीफा पढ़ते ही फौरी तौर पर आपने या मोहम्मद का, देखिए ये 3 वज़ाइफ हैं इस अमल में, तीनों आपने एक ही जगह पर बैठ कर पढ़ने हैं और अल्लाह तबारक व ताला की ज़ात पर यकीन भरोसा करते हुए पढ़ना है। कर्जा है, बीमारी है, तंगदस्ती है, बेरोजगारी है, दुनिया की हर मुश्किल, हर परेशानी का अर्जेंट तौर पर, यानी कि फौरी तौर पर। इस अमल की सबसे खास बात यह है कि यह अपने पढ़ने वालों को इंतजार नहीं करवाता, यानी कि यहाँ अमल पढ़ लो, यहाँ हाजतें पूरी, यहाँ अमल पढ़ लो, यहाँ बीमारियां दूर, यहाँ अमल पढ़ लो, यहाँ कर्जों से छुटकारा, यहाँ अमल पढ़ लो, यहाँ दुनिया जहाँ की तमाम परेशानियां दूर। दुनिया की देखे, अगर आप पर कोई जालिम जुल्म करता है, यह अमल जालिम के जुल्म को ख़त्म कर देगा, यह अमल दुश्मनों की दुश्मनी को ख़त्म कर देगा। कुछ भी नहीं करना, सिर्फ इस अमल को पढ़ना है, क्योंकि इस अमल के पढ़ने वाला रब करीम का लाडला बन जाता है। और ऐसा लाडला बनता है कि मजाल है कोई जालिम जुल्म करके चला जाए। बस आपने दोस्तों भाई बहनों सच्चे दिल से पढ़ना है, बेदिली से, बेतरतीबी से इस अमल को नहीं पढ़ना। एक वर्ड भी आपने स्किप कर दिया, पूरा का पूरा अमल ज़ाया हो जाएगा। देखिए अमल की इजाज़त आम है, कोई मेरा बहन भाई खुसूसी इजाज़त चाहता है वो अपना नाम लिख दे, अदरवाइज़ मुझे आज कुछ भी लाइक वाइक ये वो कुछ भी नहीं चाहिए। सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए अमल बताया है, क्योंकि जो भी पढ़ेगा उसके हालात उसी वक्त बदल जाएंगे, घर से गुर्बत और गरीबी का उसी वक्त खात्मा हो जाएगा। अब आपने पहला वजीफा दोस्तों भाई बहनों इस अमल में, इस अमल की जान दौलत का सुल्तान, आपने या अल्लाह का 20 बार पढ़ते ही फौरी तौर पर या मोहम्मद को, अगर तुम्हें दुनिया में दोस्तों भाइयों बहनों सबसे ज़्यादा बरकत वाला, सबसे ज़्यादा महबूब और सबसे ज़्यादा मौजज़ाती नाम सुनना है तो वो नाम या मोहम्मद है। ये वो नाम है जो पहली बार हज़रत आदम ने सुना, ये वो नाम है जिसके वसीले से हज़रत नूह ने दुआ की, ये वो नाम है जिसकी खुशबू जिब्राइल को भी महसूर कर देती है, और ये वो नाम है जिसे अल्लाह ताला ने अपने नाम के साथ जोड़ दिया है। या मोहम्मद एक हैरत अंगेज़ हकीकत जो तुम्हें दंग कर देगी। क्या तुम जानते हो जब अल्लाह ताला ने अर्श अजीम को बनाया तो इस पर क्या लिखा था? ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, यानी सबसे पहला नाम जो अल्लाह के बाद ज़मीन और आसमान में गूंजा वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम था। और यही नहीं, जब अल्लाह ने जन्नत बनाई तो जन्नत के दरवाज़ों पर, जन्नत के महलों पर, हत्ता के जन्नत के पत्तों पर भी या मोहम्मद लिखा हुआ था। ये वो नाम है जिसे अल्लाह ने चांद पर चमकाया, सूरज में बसाया और पानी में बहाया। दोस्तों भाई बहनों, या मोहम्मद वो नाम है जिसने कायनात को दोस्तों भाई बहनों बदल कर रख दिया। क्या तुम जानते हो दोस्तों भाई बहनों कि आज 20 रमज़ान के दिन, जुम्मे का दिन पड़ा है, आज के दिन इस अमल को पढ़ने वाला कभी मायूस नहीं होता। आज दोस्तों भाइयों बहनों अमल के पढ़ते ही मैं चैलेंज के साथ कहने के लिए तैयार हूँ, मैं इस टाम के पेपर पर लिख कर देने के लिए तैयार हूँ, अगर 1 घंटे में अगर तुम्हारी गुर्बत और गरीबी ख़त्म ना हो जाए तो मेरे भाइयों मेरी बहनों मेरे मुँह पर थूक कर चले जाना। अल्लाह पाक की ज़ात पर देखें, इस अमल को आपने पढ़ना है अल्लाह पाक की ज़ात पर यकीन भरोसा करते हुए। और एक बार देखें, कोशिश करना, आज आपके पास 20वें रोज़े का पूरा दिन मौजूद है, पूरी रात मौजूद है। कोशिश करना एक बार इस अमल को सुबह पढ़ लें, एक बार दोपहर में पढ़ लें, एक बार शाम में पढ़ लें, 2-3 बार पढ़ लेंगे तो अगर कोई देखें, बाज़ औक़ात क्या होता है, इंसान छोटी मोटी कमी पेशी कर जाता है, कोई गलती कोताही कर जाता है तो इंसान से कमी पेशी हो जाती है तो अमल की ताकत ख़त्म हो जाती है। तो आपने अगर 2-3 बार रिपीट कर लेंगे, अगर इंसान के अपने भी दिल में होता है वसवसा कि पता नहीं मैंने सही तरह पढ़ा है नहीं पढ़ा, ये दिन मौका ज़ाया ना हो जाए, तो 2-3 बार पढ़ लेना, कोशिश करना। देखिए मैं आपको एक फ्री मशवरा दूंगा,
آپ نے اس عمل کو ایک بار اپنی دکان میں پڑھ لیں اور ایک بار اپنے گھر میں پڑھ لیں، انشاءاللہ خیر و برکت سلامتی ہوگی۔ یہ تو وہ عمل ہے دوستو بھائیو بہنوں کہ جن میرے بہن بھائیوں کے کاروبار تباہ تھے، جن کے کاروبار ختم ہو گئے تھے، بالکل تباہی بربادی کی طرف پہنچ گئے تھے، یقین کریں ایک دن کا عمل پڑتے ہی دکانوں پر گاہکوں کی لائنیں لگ گئی، دکان پر رش لگ گیا۔ دوستو بھائی بہنوں، ایسی جگہ سے گاہک آتے ہیں انسانی شکل میں، کوئی اللہ کا ولی آئے گا، کوئی غیبی فرشتہ آئے گا، دوستو بھائی بہنوں تمہاری مدد کر کے چلا جائے گا، کیونکہ یہ عمل دوستو بھائی بہنوں ایسا خزانہ ہے کہ دکانوں پر آپ کی گاہکوں کی لائن لگا دے گا، گھر میں آپ کے خیر و برکت سلامتی عطا کرے گا، آپ کی رزق کی تنگی مالی پریشانی کو فوراً دور کر دے گا۔ دوستو بھائی بہنوں، صرف پچھلے سال کا بتاؤں تو ایک میری بہن کو میں نے یہ عمل صرف بتایا تھا، رب کعبہ کی قسم، یوں تو میں نے ہزاروں لوگوں کو پچھلے سال بتایا، یعنی کہ صرف 2024 میں تقریباً 450-500 بندہ اس عمل کے پڑھتے ہی دولت مند بنا ہے، یعنی کہ فوری طور پر مالا مال ہوا ہے۔ یعنی کہ کوئی ایک بندہ بھی ایسا نہیں کہ جس کو میں نے یہ عمل دیا ہو اس نے یہ شکوہ کیا ہو کہ اس کی زندگی میں دولت کے ڈھیر نہ لگے ہوں۔ یعنی کہ پڑھتے ہی حالات بدل جاتے ہیں، پڑھتے ہی غربت اور غریبی کا خاتمہ ہو جاتا ہے۔ اگر یقین نہیں آتا تو بھی اسی وقت اس عمل کو پڑھ لو، انشاءاللہ غربت اور غریبی کی چیخیں نکل جائیں گی۔ دیکھیں، سب سے پہلے آپ نے ایک بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے، صرف ایک بار، اور فوری طور پر پہلا وظیفہ جو میں نے آپ کو بتایا دوستو بھائی بہنوں، یا اللہ یا اللہ یا اللہ کرتے ہوئے کتنی بار پڑھنا ہے؟ صرف 20 بار۔ دیکھیں، وظائف کی تعداد میں کمی پیشی نہ کیجیے گا۔ اگر آپ کو دیکھیں، اگر آپ لوگ کوئی کمی پیشی ہو جائے، آپ کو لگے، پھر ریپیٹ کر لیں۔ اگر اس عمل کے پڑھتے وقت کسی سے بات چیت کر لی، آپ کو لگے کہ ڈسٹرب ہو گیا ہے، عمل ٹوٹ گیا ہے، دوبارہ ریپیٹ کر لیں، کوئی پابندی نہیں، آپ کے پاس پورے 24 گھنٹے موجود ہیں، جتنی بار پڑھیں گے انشاءاللہ فائدے بھی ہیں، اور کوئی کمی پیشی ہوگی تو وہ بھی انشاءاللہ ختم ہو جائے گی۔ لیکن ایک شرط ہے کہ آپ نے اس عمل کو دل میں وسوسے نہیں رکھنے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر پورا یقین، پورا بھروسہ کرتے ہوئے پڑھ لیجئے گا۔ اگر اس عمل کو صرف ایک بار پڑھ لیا جائے سچے دل سے، انشاءاللہ ساتھیوں بھائی بہنوں ساری زندگی کسی اور وظیفے کی، کسی اور عمل کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اب عمل کا تیسرا وظیفہ دوستو بھائی بہنوں جو کہ دنیا کی تمام تسبیحات پر بھاری ہے، جو کہ دنیا کے تمام وظیفے، یعنی کہ اس عمل کا تیسرے نمبر والا وظیفہ جیسے ہی آپ لوگ اس عمل میں شامل کریں گے، اس عمل کی طاقت 1000 گنا بڑھ جائے گی۔ روڈ پر بیٹھا ہوا فقیر بھی رب کریم نے چاہا تو فوری طور پر بادشاہ بن جائے گا۔ اگر آپ لوگ غریب ہیں، فقیر ہیں، لاچار ہیں، وظائف پڑھ پڑھ کے تھک چکے ہیں، بڑے بڑے اعمال، بڑی بڑی تسبیحات پڑھ پڑھ کے دوستو بھائی بہنوں اگر تھک چکے ہیں اور آج تک کسی وظیفے سے 1% بھی آپ کو فائدہ نہ ہوا ہو، تو میں اس ٹام کے پیپر پر لکھ کر دینے کے لیے تیار ہوں۔ دوستو بھائیو بہنوں، میں رب کعبہ کی قسم اس سے بڑا وظیفہ میں نے اپنی زندگی میں نہیں دیکھا، میں نے اپنی لائف میں اس سے بڑا وظیفہ نہیں دیکھا۔ اب آپ نے عمل کا تیسرا وظیفہ دوستو بھائیو بہنوں دیکھیں، اکثر میرے بہن بھائی کیا کہتے ہیں، بات سمجھیے گا، دیکھیں بھاگیے مت، آگے مت بڑھیے، آگے کچھ بھی نہیں ہے، آگے چیزوں کو صرف مس کریں گے، پھر مجھے شکوے شکایت کریں گے، جناب وظیفہ سمجھ میں نہیں آیا، یہ نہیں ہوا، وہ نہیں ہوا۔ چیزوں کو سمجھے، بات کو سمجھیں، اپنی منمانی نہ کریں۔ یہ کوئی بات نہ ہوئی کہ آگے بڑھ گئے، چیزیں چھوڑ دی، ایسا نہ کریں، خدا کا واسطہ۔ ایک ایک جملہ آپ نے سمجھنا ہے، دیکھیں آپ نے اس عمل کا ایک ایک لفظ سمجھنا ہے، ایک ایک جملہ سمجھنا ہے۔ عمل کی اجازت عام ہے، کوئی لالچ نہیں، کچھ بھی نہیں چاہیے، صرف اللہ کی رضا کے لیے آپ کو عمل بتایا ہے۔ دوستو بھائی بہنوں، دل میں کوئی وسوسہ مت رکھیے گا کہ یہ ہمیں کیوں عمل بتا رہا ہے، اس کا کیا فائدہ ہے۔ دوستو بھائی بہنوں، اللہ کی رضا کے لیے جب کوئی کام ہوتا ہے تو ضروری نہیں کہ اپنا فائدہ دیکھا جائے، کچھ چیزیں صرف اور صرف اللہ کی رضا کے لیے کی جاتی ہیں۔ تو آپ نے بس ساتھیوں بھائی بہنوں دل سے، یقین سے، اللہ پاک کی ذات پر بھروسہ کرتے ہوئے اس عمل کو پڑھنا ہے۔ دیکھ لیجئے گا کیسے آپ کی غربت اور غریبی کا ایمرجنسی طور پر خاتمہ ہو جاتا ہے۔ اب آپ نے تیسرا اور آخری وظیفہ استغفر اللہ کا عمل میں شامل کرنا ہے۔ دوستو بھائی بہنوں، استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ، ایک ایک جملہ دیکھیں، پورا عمل آپ نے آخری سیکنڈ تک دیکھنا ہے۔ جب جا کر آپ کو عمل کی سمجھ میں آئے گی، ایک ورڈ بھی اگر آپ نے اسکپ کر دیا تو پورا کا پورا عمل ضائع ہو جائے گا۔ پھر مجھے شکوہ شکایت نہ کیجیے گا کہ عمل کا فائدہ نہ ہوا، عمل سمجھ میں نہیں آیا۔ آپ نے تیسرے نمبر والا پاورفل وظیفہ استغفر اللہ کا کتنی بار پڑھنا ہے یہ بھی سمجھ لیں۔ اور دوستو بھائی بہنوں، ایک بڑی اہم چیز بتا دوں اس عمل سے متعلق آپ کو۔ دیکھیں اس عمل کی سب سے خاص بات کیا ہے، یہ عمل جو اللہ والوں کا بتایا ہوا عمل ہے، اس عمل کی سب سے خاص بات یہ ہے کہ اگر آپ لوگ اس عمل کو پڑھتے ہیں تو اس عمل کے فائدے آپ کو 100% ملتے ہیں۔ اور آپ اگر کسی اپنے دکھیارے پریشان بہن بھائیوں کو اللہ کی رضا کے لیے بتاتے ہیں یہ عمل،
تو ساتھیوں بھائی بہنوں وہ جو بندہ یہ عمل پڑھے گا اس کا اجر و ثواب بھی ملے گا، اور اس کو جتنا فائدہ ہوگا اس سے 10 گنا زیادہ آپ کو فائدہ ہوگا، یعنی کہ اس کی حاجتیں مرادیں پڑھنے سے پوری ہوں گی تو آپ کی بھی اس سے 10 گنا زیادہ پوری ہوں گی۔ آپ خود تو پڑھیں گے آپ کو فائدہ ہوگا، لیکن کم از کم دوستو بھائی بہنوں صرف ایک بات کہوں گا، صرف ایک گزارش کہوں گا کہ اللہ کی رضا کے لیے صرف ایک بار اپنے کسی دکھیارے پریشان بہن بھائیوں کو یہ ویڈیو شیئر ضرور کر دیجیے گا۔ کیا پتہ آپ کے ایک شیئر کرنے سے کسی دکھیارے کا، کسی غم کے مارے کا بھلا ہو جائے اور ساری زندگی آپ کو جھولیاں بھر بھر کر دعائیں دے۔ تو دوستو بھائی بہنوں اس عمل کے بالکل آخر میں آپ نے استغفر اللہ کو کتنی بار پڑھنا ہے یہ بھی سمجھ لے۔ دیکھیں سب سے پہلے آپ نے اس عمل کو سکون سے بیٹھ کر پڑھنا ہے اور ایسی جگہ پڑھنا ہے جب فارغ ہوں، فری ہوں۔ ایسے نہیں دوستو بھائی بہنوں کہ کام میں لگے ہوں، فری ہوں، مصروف ہوں، اس دوران پڑھنے بیٹھ جائیں، ٹی وی دیکھ رہے ہوں، موبائل دیکھ رہے ہوں اور ساتھ میں وظیفہ پڑھنے بیٹھ جائیں۔ پہلے عمل کو سمجھیے گا، ایک ایک جملہ، ایک ایک وظیفہ دیکھیں، 2 وظائف کی تعداد، ترتیب، ہر چیز بتا دی میں نے۔ اب تیسرا وظیفہ آپ نے تسبیح اپنے ہاتھوں میں پکڑ لیجیے گا اور اللہ پاک کی ذات پر یقین بھروسہ کرتے ہوئے استغفر اللہ 1 بار ہو گیا، استغفر اللہ 2 بار ہو گیا، استغفر اللہ 3 بار ہو گیا، استغفر اللہ 4 بار ہو گیا، استغفر اللہ 5 بار ہو گیا۔ دوستو بھائیو بہنوں